خواتین کے تحفظ کے لیے سی ایم پنجاب پروٹیکشن ہیلپ لائن اپریل میں ہی لانچ کر دی جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے عید کے موقع پر خواتین کے تحفظ کے لیے 1737 ہیلپ لائن کا رواں ماہ میں افتتاح کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق تشدد کا شکار ہونے والی خواتین کے ریسکیو کے لیے 1737 ہیلپ لائن پر آنے والے کالز پر ریئل ٹائم رسپانس کے خصوصی انتظامات کیے جائیں گے۔ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے گھریلو ملازم بچیوں کے خلاف تشدد کے تدارک کے لیے مزید سخت قوانین بنانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ ہیلپ لائن پر اطلاع موصول ہونے کی صورت میں دیگر اداروں کی بھی مدد لی جائے گی۔ اس ہیلپ لائن کی مدد سے حاصل ہونے والی معلومات پر مخصوص عملہ فوری حرکت میں آئے گا۔